बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं प्रॉपर्टी गाइड और मैं हूं आपके साथ मोहम्मद रिजवान सरवर। नाज़रीन, गुज़िश्ता चंद एक एपिसोड्स में हमने बात की जो पाकिस्तान में सैलाबी सूरत हाल रही और किस कदर जानी और माली नुकसान हुआ। हम इस दुआ के साथ आगाज़ करते हैं कि अल्लाह पाक उन सब के लिए आसानी पैदा करे और ख़ास तौर पर हमारे मुल्क कौम पर अपना खसूसी फजलो करम करे, रहम वाला मामला करे, ताकि चीज़ें आने वाले वक्त में आसान हों और आने वाले जो साल हैं इंशाअल्लाह ताला जिस तरह ये वाला साल गुजरा ख़ास तौर पर सैलाबी सूरत हाल में आने वाले सालों में ऐसे मामलात ना रहें और हम अपने तौर पर एहतियाती तदाबीर जो हैं वो इस ख़तरे की घंटी जो बज चुकी है, जो एहतियात हमेशा नाज़रीन जो होती है वो हादसे से पहले होती है, हादसे के बाद तो अफसोस ही होता है, लिहाजा हम जो एहतियाती तदाबीर हैं उन पर अमल दरामद कर सकें। आज के प्रोग्राम में बात करेंगे कि सैलाबी सूरत हाल के बाद इस वक्त रियल एस्टेट सेक्टर की क्या सूरत हाल है और रियल एस्टेट सेक्टर में कोई बेहतरी हम उम्मीद रखें या फिर यहाँ पर भी कोई खामोशी चल रही है। और इसके साथ साथ जो अवाम का सवाल है वो ये है कि जब प्रॉपर्टी बाइंग सेलिंग हम करते हैं, चूँकि फाइनेंशियल ईयर ख़त्म हो रहा है, तो एक चैलेंज दरपेश है कि किस प्रॉपर्टी को डिक्लेयर करना है नहीं करना, चूँकि जो टैक्स पेयर्स हैं वो भी घबरा रही हैं, जो टैक्स पेयर नहीं है वो भी घबरा रहे हैं। अब ऐसी सूरत हाल में जो एक ट्रस्ट डेफिसिट वाला मामला है इसको किस तरह से हैंडल करना है इस पर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ हम देखते हैं खुसूसी तौर पर लाहौर में जो वर्टिकल लिविंग की तरफ रुझान आ चुका है, कंस्ट्रक्शन बहुत सारी हो रही है। अब इसमें आइडेंटिफाई करना कि कौन से बिल्डर्स काम कर रहे हैं, कौन से बिल्डर्स नहीं कर रहे, क्योंकि इन्वेस्टमेंट जो सरमायाकारी हो रही है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी की बहुत हो रही है। अब उससे पूरे पाकिस्तान का जो इमेज है वो भी बेहतर होता है या ख़राब होता है, इसको किस तरह से मैनेज करना है, इस पर कैसे यूँ कहें कि वेरिफिकेशंस करनी है और क्या जिम्मेदारी है हुकूमत की तो हम बात करते ही हैं, हुकूमतों के साथ साथ हमारे जो कारोबारी तबका है इसकी क्या जिम्मेदारी है, बिजनेस कम्युनिटी की क्या जिम्मेदारी है, रियल एस्टेट कम्युनिटी की क्या जिम्मेदारी है, जो बिल्डर्स हैं, डेवलपर्स हैं या हमारे रियल्टर्स हैं उनकी क्या जिम्मेदारी है, इस पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन किया है जनाब मियां मुबशर सईद साहब ने, जो कि प्रेसिडेंट ऑल लाहौर रियल्टर्स एसोसिएशन है। मियां साहब आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और इन्हीं के साथ साथ मुझे ज्वाइन किया स्टूडियोज़ में जुल्करनैन महमूद साहब ने, जो कि रियल एस्टेट एनालिस्ट हैं, जबकि कराची से मुझे ज्वाइन किया है जौहर इकबाल साहब ने, जो कि प्रेसिडेंट डिफेंस एंड क्लिफ्टन रियल एस्टेट एसोसिएशन है। जौहर साहब आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। मियां मुबशर सईद साहब आपकी जानिब आऊँगा। आगाज़ में सबसे पहले तो ये बात कर लेते हैं कि सैलाबी सूरत हाल रही मुल्क में और बड़े अफसोसनाक वाक़यात भी देखने को मिले, और इसके साथ साथ लेकिन हमने ये भी देखा कि मुतहर्रिक होकर पाक अफवाज हों, हुकूमत हो, आम आदमी हो, सोसाइटीज़ हों, जो हाउसिंग प्रोजेक्ट्स हैं इनकी जो मैनेजमेंट हो, हर तबके के लोगों ने मिलकर कम से कम यहाँ पर हमें मुत्तहिद नज़र आया और काम किया, लोगों के लिए आसानी पैदा करने की कोशिश की। लेकिन हमने इससे सीखा क्या आने वाले वक्त में एहतियाती तदाबीर पर अमल हो पाएगा, रियल एस्टेट में क्या सूरत हाल है, क्या देख रहे हैं इस वक्त करंटली हालात कैसे हैं? जी बहुत शुक्रिया रिजवान सरवर साहब। सबसे पहले तो मैं आपका पूरी रियल एस्टेट कम्युनिटी की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ। बड़ा बेहतरीन आपका प्रोग्राम जो है रियल एस्टेट के हवाले से और हालात हाजरा पे होता है और मैं ख़ास तौर पे बड़े शौक़ से आपका प्रोग्राम बड़े अच्छे तरीके से देखता हूँ। आपने बात की सैलाब की, यकीन जाने एक बड़ा दुख भरा लम्हा है और जो मामलात और जिस तरह से हुए, शायद इन चीज़ों को अगर पहले एहतियात के साथ चीज़ें की जाती तो बहुत अच्छे तरीके के साथ इसे मैनेज किया जा सकता था। अरबों डॉलर का पानी जो है वो जहाँ पर वो हमारा ज़ाया हुआ, वहाँ पर बहुत सारे लोग बेघर भी हुए। इसे अगर हम देखें रियल एस्टेट के साथ देखें इसके क्या असरात आए हैं, तो बहुत ज़्यादा रियल एस्टेट में भी इसकी जो है ना प्रॉब्लम्स आई हैं। खास तौर पे जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर है रियल एस्टेट के अंदर, उसमें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स इसमें आई हैं। और आप देखते हैं कि अब हमारी बहुत सारी जगह ऐसी हैं जो हमारी के बेनकाब हो गई हैं बिल्कुल, जहां पर ऐसी सोसाइटीज थी जो दरिया के अंदर बनाई गई थी, वो सोसाइटीज ने जिस तरह से लोगों से फ्रॉड किया और फ्रॉड करने के बाद वहां पर उन्हें एनओसी भी जारी किए गए। बल्कि मैं माजरत के साथ एक चीज कहूंगा कि रीरा का नाम लेके बहुत सारे लोगों ने वो प्रोजेक्ट बनाए और दरिया की जगह के अंदर बनाए, और दरिया की जगह के अंदर बनाने के बाद उन्होंने एनओसी भी लोगों को दिखाते रहे। ये चेक एंड बैलेंस पहले नहीं होना चाहिए था मियां साहब? ये एनओसी देने से पहले चेक एंड बैलेंस होने चाहिए थे, कोई पैरामीटर सेट होने चाहिए थे कि एनओसी किन बुनियादों पर मिलेगा, पहले कोई एहतियाती बंद बनाए जाएं।
سر بالکل آپ یہ چیز دیکھیں کہ لوگوں نے بالکل وہاں پر کنسٹرکشن بھی شروع کر دی, لوگوں کو پلاٹ بیچے, بلکہ کئی سوسائٹیوں میں گھر بن گئے. آپ سب نے دیکھا کہ گھر بننے کے بعد ان گھروں میں کیا جو معاملات ہوئے, اور ہماری جو اتھارٹیز ہیں, جو یہ چیک کرنے کے لیے اتھارٹیز تھیں, جو عوام کے جان و مال کی نگہبان تھیں, وہ اس وقت کہاں تھیں, اور کیا ان سے احتساب کیا گیا, یا روٹین کی طرح عام لوگ جو ہیں, جو عام پبلک ہے, جو عام عوام ہے, انہی کا نقصان ہوا, اور انہیں بس سیکھنا چاہیے. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آج ہمیں سوال کرنا چاہیے ان اتھارٹیز سے, جن اتھارٹیز نے وہاں پر انہیں گھر بنانے دیے, جن اتھارٹیز نے انہیں وہاں پر سوسائٹیز بنانے دی گئی. کچھ سوسائٹیوں نے ایسا کہا کہ یہاں پہ بند بن رہا تھا اور ابھی بند مکمل نہیں ہوا, اور بند مکمل ہو جائے گا تو آگے ٹھیک ہو جائے گا. میں یہ چیز سمجھتا ہوں کہ یہ ایک نئی ٹیبلٹ دی جا رہی ہے تاکہ لوگ دوبارہ اعتماد اسی طرح سے کریں. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ ذمہ داری اس اتھارٹی کی تھی کہ انہوں نے بند بنانا تھا, اور اگر اتھارٹی کی تھی پھر تو پہلا سوال اس اتھارٹی سے ہونا چاہیے. دیکھیں رضوان سرور صاحب, سب سے بڑی چیز جو ہے, سب سے بڑی دیکھنے کی چیز یہ ہے, اگر بند نہیں بنایا گیا تو وہاں پہ گھر کیوں کیسے بننے کی اجازت دی گئی, بند نہیں بنے تو وہاں پر سوسائٹی بننے کی کیسے اجازت دی گئی. ہم پھر رونا روتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ جناب اوورسیز پاکستانی ہمارے پاس پیسہ نہیں بھیجتے, ہم پھر رونا روتے ہیں کہ باہر سے ہمیں پیسہ نہیں آتا, لوگ ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں آ کے لٹ جاتے ہیں. تو جب ہمارے جو ادارے ہیں جنہوں نے تحفظ کرنا ہے وہ ان چیزوں کا تحفظ نہیں کریں گے تو عوام لٹتے رہیں گے. اور اسی طرح سے دیکھیں سب سے بڑی چیز جو ہے, آپ یہ چیز دیکھیں کہ میں پہلے بھی اس چیز پہ بات کر چکا ہوں کہ جوہر ٹاؤن کے اندر بے شمار پلاٹ ایسے لاٹ ہوئے جن کے ریکارڈ ٹھیک نہیں تھا, 20-20 سال بعد لوگوں کو نوٹس چلا گیا. وہاں پر ان اتھارٹیز کو نہیں پوچھا گیا کہ آپ نے یہ پلاٹ ٹرانسفر کیسے کیے. آج پھر اگر وہی کام کیا جائے گا کہ لوگوں کے گھر گر جائیں گے, لوگوں کے گھروں میں پانی آ جائے گا اور لوگ پانی میں ڈوب جائیں گے, اور ان اتھارٹیز سے پوچھا نہیں جائے گا جنہیں گورنمنٹ کے, آپ کے اور میرے ٹیکس کے پیسے سے, جن کے پاس جو ہے وہ جن کی سیلریز جاتی ہیں, ان سے پوچھا نہیں جائے گا. تو اس کا مقصد ہے کہ یہ رشوت کا بازار بھی ویسے ہی گرم رہے گا اور عوام ایسے لوٹتے رہیں گے. میاں صاحب ماضی سے تو کم ہی مثالیں ہمیں ملتی ہیں کہ ہم نے سیکھا ہو کچھ, یہ ماضی میں بھی ہوتا ہے, اب بھی ہو رہا ہے. مگر سوال اصل میں یہ ہے کہ جن لوگوں کی جانیں چلی گئی, لوگوں کے گھر بار لٹ گئے, اور بہت سارے لوگوں کی زمینیں بہہ گئیں, اور پھر پراپرٹیز لاکھوں نہیں, کروڑوں نہیں, اربوں روپے کی پراپرٹیز بک چکی تھیں جہاں پر یہ پانی آج تک کلیئر نہیں ہو سکا. تو ایسی صورتحال میں چونکہ آپ کی آل لاہور ریئلٹرز ایسوسی ایشن ایک بڑا گروپ ہے, تنظیم ہے, اس کی جانب سے کوئی ایکٹیویٹی کی گئی ہو, کوئی جواب دہی کس طرح ہوگی, کس طرح سے اس کا کوئی ہمیں حل نظر آئے گا؟ دیکھیں ہم اس میں کوشش یہ کر رہے ہیں حکومت کے ساتھ مذاکرات کرتے ہوئے کہ ان لوگوں کو ریلیف مل سکے. دیکھیں ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر وہ بھی زمینیں آتی ہیں جو کہ زرعی زمینیں ہیں. اگر آپ دیکھیں تو زرعی زمینوں کے اوپر پاکستان ایک زرعی ملک ہے, زرعی ملک زمینوں کے اوپر 2-2 فٹ 3-3 فٹ ریت کی تہ آ گئی ہے, اور وہاں پر کتنے سال اس طرح سے کاشتکاری ممکن نہیں رہی. یہاں پر ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ایسی ریلیف ملے, ایسا ریلیف ملے, خاص طور پہ کسانوں کو ریلیف ملے, ان لوگوں کو ریلیف ملے جو لوگ, جن لوگوں کے گھر جو ہے وہاں پہ آ گئے ہیں, جن لوگوں کے پلاٹ آ گئے ہیں, جن لوگوں کے ساتھ یہ فراڈ کیا گیا ہے, یہ ریلیف دیا جائے تاکہ لوگ واقعی ریاست کو اپنی ماں کی طرح سمجھ سکیں کہ یہ ریاست واقعی عملی طور پہ ہماری ماں ہے. کہنے سے تو کچھ نہیں ہوگا لیکن عمل کر کے دکھانا ہوگا عوام کا اعتماد پورا کرنے کے. بالکل عمل کر کے دکھانا ہوگا, بڑا ضروری ہے, چونکہ جو نقصان ہونا تھا وہ تو ہو چکا ہے. اب اس کا ازالہ کس طرح سے کرنا ہے اور اگلے سال کے لیے تیاری کس طرح سے کرنی ہے, چونکہ یہ بھی فور کاسٹ ہے کہ اگلے سال اس سے بھی زیادہ جو ہے وہ فلڈ آ سکتا ہے, سیلابی صورتحال اس سے بھی زیادہ گمبھیر ہو سکتی ہے. لہٰذا فوری طور پر ہمیں بند پر بھی کام کرنا پڑے گا, اور ڈیمز پر, یہ ایک بہت بڑا ٹاپک ہے ناظرین, ڈیمز پر بھی ہم بات کریں گے. ذوالقرنین صاحب آپ کی جانب آؤں گا. سوال وہی ہے کہ ریئل اسٹیٹ کے اس وقت حالات کیسے ہیں؟ ریئل اسٹیٹ جس طرح سیلابی صورتحال رہی وہ تو ختم ہو چکا, سیلاب جا چکا, اسپیلز ختم ہو چکے ہیں, بظاہر تو یہ نظر آتا ہے بارشوں کے. دیکھیں پازیٹیو بات کرنی چاہیے, سیلاب آتے ہیں اور آتے رہیں گے. ٹھیک ہے, زرعی زمینیں تباہ ہوتی آئی ہیں اور ہو رہی ہیں اور ہوں گی. ہم آتے ہیں اپنی پراپرٹی کی طرف. جب کسی ہاؤسنگ زرعی زمینوں کو بچانا کس نے ہے؟ جی گورنمنٹ نے بچانا, میں اس طرف بھی آتا ہوں. جی جی, پہلے ہم کرتے ہیں ہاؤسنگ سوسائٹی کے بعد. ہاؤسنگ سوسائٹی میں جب آپ اپلیکیشن دیتے ہیں کہ میں یہاں ہاؤسنگ سوسائٹی بنانا چاہ رہا ہوں, تو سب سے پہلے ایک NOC درکار ہوتا ہے جس کو ہم بولتے ہیں ایریگیشن. محکمہ ایریگیشن اور سال انویسٹیگیشن, یعنی کہ زمین کی پرتیں یا تہ کتنی ہے, کیا یہاں کنسٹرکشن ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی. کسی بھی ہاؤسنگ سوسائٹی کو
این او سی دینے سے پہلے محکمہ انہار جو ہے وہ یہ جانچ پڑتال کرتا ہے کہ یہاں پانی نہیں آئے گا. صحیح. کیا ان ہاؤسنگ سوسائٹیوں جن میں پانی آیا ان کا ایریگیشن کا این او سی ملا تھا؟ ڈیفینیٹ ملا تھا. اب ہم بات کرتے ہیں زرعی زمین جہاں گاؤں میں سیلاب آ جاتا ہے. اب سیلاب تو قدرتی آفت ہے, یہ آتے رہتے ہیں, یہ آتے رہیں گے. اب ایک میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں کہ آج سے کچھ 50 سال یا 100 سال پہلے دریائے راوی کا رخ جو ہے وہ بادشاہ مسجد کے قریب قریب تھا. ٹھیک ہے. اب وہاں شہر آباد ہو گئے. اگر اب وہاں اعتراض کیا جائے یہ دریا کا علاقہ تھا, اب تو نہیں ہے نا, اب تو نہیں ہے, اب تو ختم ہو گیا دریا, اب تو دریا نے رخ چینج کر لیا ہے. تنقید برائے تنقید تو ہم ضرور کر رہے ہیں, لیکن ہم کو ایسی پالیسی دیں نا جس پہ لوگ پراپرٹی میں انویسٹ کریں اور وہ باہر سے جو پیسہ آ رہا ہے. ذوالقرنین صاحب جس طرح فرما رہے ہیں کہ سیلاب تو آتے رہتے ہیں اور آتے رہیں گے, بالکل صحیح بات ہے, یہ قدرتی آفات بھی ہوتی ہیں اور ان سے نمٹنا ضروری ہوتا ہے, مگر انسان کے بس میں کیا ہے یا حکومتوں کے بس میں کیا ہے کہ ہم احتیاطی تدابیر کریں. تو کم سے کم احتیاطی تدابیر تو ہر معظم معاشرے میں ضروری ہوتی ہیں. حکومتوں کی ذمہ داری بھی یہی ہوتی ہے کہ وہ احتیاطی تدابیر اس طرح سے کریں کہ جان و مال کی حفاظت ہو سکے, مال مویشیوں کی حفاظت ہو سکے, کیونکہ سیلاب تو بالکل صحیح بات ہے ہر سال آنے ہیں, شاید اس سے بڑھ کر آنے ہیں, مگر احتیاط تو ہماری ذمہ داری ہے نا. دیکھیں جب این او سی ملتا ہے, این او سی کا ہمیں تھوڑی سی میں ڈیفینیشن آپ کو بتا دوں. جی. این او سی ایک این او سی نہیں ہوتا, یہ تقریباً 8 سے 10 مختلف محکموں کے این او سی ہوتے ہیں, جس میں ایک میں نے آپ کو ایریگیشن کا بتا دیا ہے, اس کے علاوہ ریونیو کا ہوتا ہے, اس کے علاوہ انوائرمنٹ کا ہوتا ہے, اور بہت سارے ہوتے ہیں. ان تمام محکموں نے یہ اس جگہ کو کلیئر کرنا ہوتا ہے کہ یہاں ہاؤسنگ سوسائٹی بن سکتی ہے. اوکے. اب جب سب نے کلیئر کر دیا, اس کے بعد ایک سوسائٹی کوئی بھی کسی کا نام لے لیں, وہاں پانی آ گیا, اور ایک کسی گاؤں کا نام لے لیں, وہاں بھی پانی آ گیا. پانی تو دونوں طرف آ گیا نا. اب رہائشیں تو گاؤں میں بھی لوگ رہ رہے ہیں اور ہاؤسنگ کالونی میں بھی رہ رہے ہیں. تنقید تو ہم کر رہے ہیں کہ وہ ہاؤسنگ سوسائٹی نے این او سی نہیں لیا اور یہ نہیں لیا. میرا خیال ہے انہوں نے لیا تھا, سب کچھ ان کے پاس تھا. اب قدرتی آفت ہے, پانی آ گیا. اب جب پانی آ گیا ہے تو گاؤں میں بھی تو آیا تھا نا. آپ بے شمار گاؤں دیکھیں, ان کے پاس کوئی این او سی ہے کیا؟ گورنمنٹ نے ان کو دیکھیں, اب تو گورنمنٹ نے اس کا سدباب کرنا ہے کہ ان کے بند بنانے ہیں. عوام کا کام ہے کہ ہاؤسنگ کالونی میں انویسٹمنٹ کریں, اور گورنمنٹ کا کام ہے ان کو سیکیور کریں. بالکل. اب سیکیور جو ہے نا وہ گورنمنٹ نے کرنا ہے, ہم لوگ چھوٹی چھوٹی رائے دے سکتے ہیں. نہیں ذوالقرنین صاحب, یہاں پر آپ کی قطع کلام معذرت, اگر کوئی این او سی دے رہے ہیں تو اٹ مینس کہ این او سی کے بغیر وہ گاؤں ہے, این او سی کے بعد وہ سوسائٹی بن گئی. یعنی این او سی میں شرائط کوئی نہیں ہے, این او سی میں پیرامیٹرز کوئی نہیں ہے کہ انفراسٹرکچر اس اسٹینڈرڈ کا ہونا چاہیے, آپ کا سیوریج سسٹم اس اسٹینڈرڈ کا ہونا چاہیے. اٹ مینس کہ جو ایک آدمی گاؤں میں زمین خرید رہا ہے کوڑیوں کے بھاؤ, اگر وہ زمین آباد نہیں ہے جگہ, وہ بھی برابر ہے. اور ایک جو لاکھوں کروڑوں کی پراپرٹی خرید رہا ہے اس انفراسٹرکچر کی وجہ سے, اس مارکیٹنگ کی وجہ سے, ہاؤسنگ پروجیکٹ ہونے کی وجہ سے, تو وہ سارے ایک برابر ہیں. پھر تو ہاؤسنگ سوسائٹی کو بھی این او سی کی ضرورت ہی نہیں ہے. اٹ مینس کوئی بھی بندہ اپنا نام دے اور این او سی اپروو کرائے. یعنی یہ تو جو ادارے ہیں جو این او سی دیتے ہیں, یہ تو براہ راست پھر ان کی ذمہ داری بن گئی, جس طرح فرما رہے ہیں آپ. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, ذمہ داری انہیں کی ہے. دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں, ایک طریقہ کار ہے. طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے ایک اپلیکیشن دی, ٹھیک ہے, اور اس کے اوپر میٹنگ بیٹھی, جو ڈی سی صاحب ہیں وہ بیٹھتے ہیں. اگر آپ ٹاؤنز کی طرف جاتے ہیں تو ٹھیک ہے, ڈپارٹمنٹ ایل ڈی اے جی ڈی اے ان کی طرف نہیں ہم جا رہے, ہم ٹاؤنز کی بات کرتے ہیں, زیادہ اکثریت وہاں. اب وہاں اپلیکیشن دی, وہاں ڈی پی ڈی سی کی ایک میٹنگ ہوتی ہے ڈی سی صاحب کے پاس. وہاں تمام محکموں کے جو آفیسر جب آتے ہیں ان کے کوئی کویشچن ہوتے ہیں اس زمین کے متعلق. ٹھیک ہے. اب اس میٹنگ میں 20 سے 25 محکمے تقریباً ہوتے ہیں, 30 کے قریب بھی ہوتے ہیں مختلف جگہوں پہ. وہ سب کویشچن کرتے ہیں, ان کویشچن کا جو آنسر ہے نا وہ ہاؤسنگ کالونی والا جو ہے وہ دیتا ہے. ٹھیک ہے. اب وہ تمام کویشچن جو ہیں, دیکھیں اس میں ٹریفک کا بندہ بھی آتا ہے, اچھا, ٹریفک کا ڈپارٹمنٹ بھی آتا ہے کہ جی یہاں ٹریفک کا فلو کتنا ہے, کیا یہاں مین گیٹ بنے گا, یہاں کتنا فلو ہے, یہاں سے ہم نے سڑک گزارنی ہے. اس حد تک اتنی باریکی سے این او سی دیے جاتے ہیں. اس کے باوجود اگر سیلاب آ جائے اور پانی آ جائے تو یہ تو اللہ کی مرضی ہے نا, اب ہم اس میں کیا, یعنی ہم کچھ نہیں کر سکتے اس میں. رضوان صاحب میں یہاں پہ معذرت کے ساتھ میں اپنے بھائی ذوالقرنین بھائی سے بھی ایک معذرت چاہوں گا. یقین جانیے میں نے وہ سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ کیا ہے, اور میرا دل جو ہے نا رو رہا ہے یہ چیز سوچ کے کہ سیلاب آتے ہیں اور سیلاب آتے رہیں گے. ہم ان لوگوں کو دیکھیں جن کی ہر چیز برباد ہو گئی. آپ یقین جانیے کہ جب سیلاب کے علاقوں میں ہم گئے, وہ لوگ جو لوگوں کو دینے والے تھے وہ مانگنے والے بن گئے. پوری دنیا چینج ہو گئی. 2025 میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم کہتے ہیں ہم جو ہے وہ سیلاب کا بندوبست نہیں کر سکتے. سیلاب کے لیے لوگوں نے ڈیم بھی بنائے, ملکوں میں ڈیم بنے, بڑا کچھ ہوا.
पानी के लिए बीच में नहरी निजाम जो है ना उससे बड़ा किया गया है, नहरें निकाली गई, जो नाले हैं उन्हें साफ रखा जाता है, बकाया चीजें यहाँ पे नालों में कचरा फेंका जाता है, बहुत सारी चीजें हैं जो सैलाब की तबाहकारियों को रोकने के लिए पूरी दुनिया के अंदर हो रही है। नालों का सही इस्तेमाल हो, नहरों का सही इस्तेमाल हो। रिजवान साहब, चाइना के अंदर आज इतना बड़ा डैम बन गया है कि जमीन जो है, आपकी जमीन कुछ मिलीमीटर की हद तक उसका रुख चेंज कर दिया उसने, उसकी रफ्तार स्लो कर दी है। इतने बड़े डैम बन रहे हैं सर, पूरी दुनिया में हम जो ना बन रहे हैं, हम उनसे पूछ के देखें कि सैलाब आ रहे हैं और सैलाब आते रहेंगे। सर हमें इन चीजों के लिए, अगर हमने अपने आने वाली कौम के लिए कुछ करना है तो हमें इन चीजों का सदुपयोग करना होगा, करना पड़ेगा। पूरी दुनिया पे क्लाइमेट चेंज हो रहा है और पूरी दुनिया पे क्लाइमेट चेंज होने के बाद बारिशें जो अब आई हैं ये इससे ज्यादा आएंगी और हमें पहले इसका सदुपयोग करना होगा। और जिन हाउसिंग सोसाइटियों की बात की जा रही है, उन हाउसिंग सोसाइटियों को कोई शहर के अंदर नहीं दबनाया गया, पुराने रावी की जगह के अंदर नहीं दबनाया गया। रावी की इस टाइम जहां पर बेट हम जिसे कहते हैं वहां पर बनाया गया था और रावी के पेट के अंदर उन सोसाइटियों को बनाया गया था। वो शहर के लेवल से 20-20, 25-25, 30-30 फुट नीचे हैं और दरिया के लेवल के बराबर हैं। वहां पे एनओसी जारी किया गया। आम एक आदमी रिजवान सरवर साहब ये नहीं देखता कि एनओसी जारी किया, उसकी मीटिंग्स कैसे होती हैं, उसका प्रोसेस कैसे होता है, उसे ये नहीं चाहिए। उसे अपने पैसों की सिक्योरिटी चाहिए, जहां पर वो पैसे लगा रहा है वो सिक्योर हो। आम आदमी तो यही देख रहा है ना जी, आम आदमी तो उस डेवलपर भरोसा कर रहा है, उस हाउसिंग प्रोजेक्ट पे भरोसा कर रहा है। हमारे यहाँ पे क्या एनओसी जारी नहीं किए जाते? आप नहीं जानते या मैं नहीं जानता कि किन किन तरीकों से एनओसी जारी किए जाते हैं। क्या प्रेशराइज करके या दूसरे तरीकों से एनओसी नहीं लिए जाते? हमारा रोना ये है कि हम ये चीज कहते हैं कि एनओसी का और चीजों का तरीकाकार जो है ना बेहतर किया जाए ताकि दोबारा ये मामला ना हो सके। बिल्कुल, तरीकाकार मुख्तलिफ होना चाहिए। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला इसी तरह जारी रहेगा, मगर अभी वक्त एक शॉर्ट ब्रेक का, आप कहीं मत जाइए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं प्रॉपर्टी गाइड और ब्रेक से पहले जो गुफ्तगू हो रही थी वहीं से कंटिन्यू करते हैं। जौहर इकबाल साहब, और इसी के साथ साथ जो डेवलपर्स हैं और जो सोसाइटी को प्लान कर रहे हैं उनकी भी जिम्मेदारी बनती है। हुकूमत की या इदारों की जिम्मेदारी तो बनती ही है कि एनओसी उन्होंने किन पैरामीटर्स पर देना है और चेक एंड बैलेंस भी रखना है। इसके साथ साथ जो बिल्डर्स हैं, जो डेवलपर्स हैं, उनकी भी तो जिम्मेदारी बनती है। उन पर चेक एंड बैलेंस कैसे होगा, क्या कहेंगे जौहर इकबाल साहब? अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम। आपका चैनल जो है वो हमेशा से जो है ऐसी ही चीज़ों को उठाता है, पूरे पाकिस्तान की आवाज़ होती है। शुक्रिया सर। अच्छा देखिए, अभी जो कुछ हमने देखा इस तालाब के अंदर, तो इसके अंदर यकीनी तौर पर लोगों का जो है वो अरबों खरबों का नुकसान हुआ है और इसमें सबसे ज़्यादा मुतासिर हुई है वो बहुत ही सबसे प्राइम जो है सोसाइटी थी वो मुतासिर हुई है। ठीक है। अच्छा, अब उसमें अगर देखा जाए और जो प्रोजेक्ट जो जिसके नाम जो है देखेंगे मुतासिर हुआ है, वो इतना बड़ा प्रोजेक्ट है कि उसमें ना खरबों डॉलर जो है वो पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट आनी है। जी जी बिल्कुल। ठीक है। अब इस प्रोजेक्ट को जो है जो नेक नामी है या इसको जो हमने पूरे ओवरसीज को जाकर जो है वो देना है और एक नया शहर आबाद होना है इस रावी के उसमें, लेकिन हमें देखें हम पॉजिटिव ही रहेंगे। उसकी बेसिक वजह ये है कि ये 38 साल बाद जो है ये उस रावी ने जो है वो अपना जलवा दिखाया इस सतह का, बिल्कुल जो सैलाब आया बिल्कुल। और मतलब 38 साल बहुत एक अरसा होता है, मतलब एक दहाई से ज्यादा होता है। जी जी। तो एक दहाई में जो है वो पानी की लकीर ही रह गई थी, लेकिन अब उसने बता दिया कि नहीं मैं चलती रहूंगी और चलूंगी और इसी तरह से चलूंगी। तो ये हमारे लिए एक सबक आमोज चीज हो गई। इस सैलाब के आने से जहाँ से जैसे हमारे मोटरवेज भी डिस्टर्ब हुए हैं, हमारा ये प्रोजेक्ट भी डिस्टर्ब हुए हैं, तो हमें अब जो है वो इस तरीके कार से इसको दोबारा रीबिल्ड करना है कि अब जब भी रावी आए तो पानी जो है वो हमारे लिए जहमत नहीं हो, रहमत हो। बिल्कुल वो हमारे ब्रिजेस के नीचे से। अच्छा जौहर इकबाल साहब, एक सवाल और आपसे करना है कि पानी तो बेशक आए और वो जहमत ना हो और रहमत हो, अल्लाह करे, हमारी दुआ भी यही है, मगर इसके साथ साथ क्या हमें वो वाटर स्टोरेज सिस्टम की तरफ नहीं जाना चाहिए जो आज सारी दुनिया जिस तरफ जा रही है? पानी को स्टोर किया जाता है, बिजली पैदा की जाती है और कंस्ट्रक्शन में बहुत बेहतर तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। क्या हम उस तरफ मूव नहीं कर सकते?
देखिए 100% जो है वो पानी को हमें रिसाइकलिंग भी करना है, रीस्टोर भी करना है और अपने पानी के लेवल्स को जो है वो बढ़ाना है। जी हाँ। और ये देखें बारिशें इस साल ज़्यादा हो गई, लेकिन आपको पता ही है कि हम जिस उसमें हैं उसमें बारिशें कम होती चली जा रही हैं। जी बिल्कुल। तो अभी पानी को हमने मुस्तकिल बुनियादों पे जो है वो इसके साथ काम करना है, ठीक है। हमें जो है क्लाइमेट उसके ऊपर काम करना है और हमें जो है वो आने वाली नस्लों के लिए अपने मीठे पानी को बचाकर जो है वो उनको देना है। तो ये मतलब साइंसी बुनियादों पे और जंगी बुनियादों पे हमने सबने मिलकर इसके बिल्कुल अंदर हसन। जो है वो काम करना है। तो मुझे तो बहुत होप है और मुझे उम्मीद है, और जिस तरीके से जो है वो आपकी इस वक्त प्राइम मिनिस्टर जो है वो सीरियस होके उन्होंने सैलाब के अंदर भी काम किया है और वो इस पानी के इश्यूज पे भी काम करना चाहती हैं। जी जी, और वो चीफ मतलब मिनिस्टर, कि जी हाँ। एक यहाँ आपकी जो चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज साहिबा। साहिबा हैं, वो बहुत डायनेमिक तरीके से जो जी है वो हाँ। काम कर रही हैं और नजर आ रही हैं। तो मैं बहुत होपफुल हूँ कि उनको अल्लाह ताला जो है वो उन सारी चीजों से जो है वो नवाज रहा है, तो वो पंजाब के लिए, पूरे पाकिस्तान के लिए एक मिसाल कायम कर दें, क्योंकि पानी तो आप ही से आ रहा है ना सिंध जी हाँ तक। जी हाँ जी। तो वो इस तरीके से कि हम रिजर्वायर्स बना लें कि वो पूरे पाकिस्तान के लिए जो है वो काम आए पानी। बिल्कुल बिल्कुल, और प्लानिंग कुछ इस तरह से हो जाए, और खास तौर पर जिस तरह भी आपने जिक्र किया कि इम्प्लीमेंटेशन हो रही है और उस पर दिन रात काम भी हो रहा है, और फ्लड के खास तौर पर जब ये पीक डेज थे सैलाब के, उसमें भी हमने देखा कि हुकूमत बड़ा सरगर्म रही, और हमारे जो वर्कर्स हैं और कुछ ऐसे लोग जिन्होंने फी सबीलिल्लाह काम किया मिलकर, और सब ने मुत्तहिद होकर काम किया, तो ये बड़ा एहसन इक़दाम है। और उम्मीद है कि जिस तरह से प्लानिंग की गई है वो इम्प्लीमेंटेशन भी इंशाअल्लाह ताला बेहतर अंदाज में होगी। कुछ सिंध के हवाले से मैं बात करना चाहता हूँ, कराची के हवाले से खास तौर पर बात करना चाहता हूँ। इस दफ़ा कराची में भी हमने देखा सूरत हाल कुछ डिफरेंट थी, और मैं थोड़ा सा इंफ्रास्ट्रक्चर को चाहता हूँ कि इस पर भी आप बात करें कि कराची का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ये कई दहाइयों से हम देखते हैं ना चैलेंज दरपेश है। ये आप क्या समझते हैं, ये क्यों बेहतर नहीं हो पा रहा? देखिए, मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि कराची को अगर पूरा पाकिस्तान ऑन कर ले, क्योंकि कराची मिनी पाकिस्तान है। ठीक है। कराची के अंदर जो प्रॉब्लम हो रहा है वो कंटिन्यूटी में ये हो रहा है कि पिछले 25 से 30 साल से इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो रहा है, और जो है ये रीबिल्ड नहीं हो पा रहा। क्यों नहीं हो पा तो रहा? कराची, अभी इसकी बहुत सारी वजह हैं। कुछ एरियाज जो है वो कंटोनमेंट ऑन करता है, कुछ एरियाज जो है अच्छा। वो आपका मेयर ऑन करते हैं, कुछ मतलब यहाँ डिफरेंट 6 जो है वो अथॉरिटीज हैं, जिसके अंदर सिविल एविएशन भी है, जिसके अंदर रेलवे भी है, जिसके अंदर स्टील मिल भी है, जिसके अंदर कंटोनमेंट भी है। तो वो एक दूसरे पर जब एक दूसरे का काम डलता है तो अल्टीमेटली कराची सफर करता है। अगर अच्छा। वन रूफ जो है वो एक होकर और ये काम जो है, मैं इसीलिए तो कह रहा हूँ कि पूरा पाकिस्तान कराची को ऑन करे, क्योंकि कराची मिनी पाकिस्तान है। अच्छा, ये तो फिर जौहर इकबाल साहब की जो कमाऊ पूत होता है ना, उसके साथ सुतेले बेटे सुतेली औलाद वाला हिसाब हो गया कि सलूक सुतेली औलाद वाला हो रहा है, बच्चा वो कमाऊ पूत है। तो यानी कराची मिनी पाकिस्तान है, पूरे पाकिस्तान को चलाता भी है, मगर उसका जब ख्याल रखने की बात आती है, उसको सजाने की संवारने की बात आती है, तो फिर हर एक अपना अपना इलाका है। यही है रिजवान भाई। देखें, असल में हम चाहते यही हैं कि हम चाहते ये हैं कि वफाक जो है वो तवज्जो दे कराची के ऊपर। ठीक है, हमने हर दफ़ा जो है जब भी यहाँ पर जो है बिजनेस कम्युनिटी की मीटिंग हुई है, और उसके अंदर जो है वो हमारे अब तो फील्ड मार्शल हो गए हैं चीफ साहब, वो और प्राइम मिनिस्टर और फाइनेंस मिनिस्टर आए, तो हमने यही उनसे वो कहा है कि जी कराची को ओन कर लें। कराची जब ओन हो जाएगा तो कराची मिनी पाकिस्तान है और पोर्ट सिटी है। चले हम दुआ करते हैं कि इंशाल्लाह ताला जल्द अज जल्द कराची को ऑन किया जाए, क्योंकि कराची का जो आप इशू बता रहे हैं वो ये है कि कराची को ऑन कोई नहीं करता। अगर ऑन कर लिया जाए तो यकीनन इसके जो समरात हैं और उसके जो फ़ायदे हैं वो पूरे पाकिस्तान में इसका कुछ ना कुछ हिस्सा पहुँचेगा। मियाँ साहब, आपकी जानिब आऊँगा। चलें, ये तो कराची की एक बात हो गई, पूरे पाकिस्तान की हम बात करते हैं। चूँकि बात हम रियल स्टेट की कर रहे हैं, तो रियल स्टेट से हर शख्स डायरेक्टली लिंक्ड है। हम जिसको कहते हैं इनडायरेक्टली या डायरेक्टली लिंक्ड है। हर शख्स अपना घर बनाना तो चाहता ही है। अब ये सैलाबी सूरत हाल के बाद आपको लगता है कि कीमतों में कोई फ़र्क पड़ा है? क्योंकि कुछ इलाके, हाउसिंग प्रोजेक्ट्स की हम बात कर लेते हैं, वो तो डूब गए, हाउसिंग प्रोजेक्ट्स पूरे डूब गए। कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स भी हैं जिनका एक्चुअली उनकी रियलिटी बाहर आई कि उनका स्ट्रक्चर बहुत अच्छा था, और वहाँ पर तमाम शहरियों की ज़िंदगी, उनकी प्रॉपर्टी, उनका माल हर तरह से वो महफूज रहे। यानी अच्छा बुरा अलग अलग हो गया एक तरह से। तो आप क्या समझते हैं, इसके कुछ असरात हो रहे हैं या प्रॉपर्टी की कीमतों पे?
جی بہت شکریہ رضوان سرور صاحب. سب سے پہلے تو میں اپنے بھائی اقبال جوہر صاحب کی بات کا جواب دینا چاہوں گا کہ کراچی منی پاکستان ہے. ہم کراچی کو پاکستان کا دل مانتے ہیں اور ہمیں کراچی سے ویسے ہی بڑی محبت ہے, لیکن چیز یہ ہے کہ الحمدللہ ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ لاہور میں اور پنجاب میں بڑی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, تو لاہور نے اور پنجاب نے میاں شہباز شریف صاحب کو ووٹ دیا اور میاں شہباز شریف صاحب کو لے کے آئے اور انہوں نے لاہور میں کام کیا. مریم نواز صاحبہ ہیں وہ یہاں پہ کام کر رہی ہیں. تو یہ ہر جگہ پہ کسی بھی علاقے کے جو لوگ ہوتے ہیں انہوں نے الیکٹ کرنا ہوتا ہے اپنا نمائندہ, تو وہ اس کے مطابق جو ہے نا کام کرتے ہیں. تو اگر دیکھا جائے تو میاں صاحب کی بڑی ایفرٹس ہیں, میاں شہباز شریف صاحب کی اور مریم نواز صاحبہ کی. تو میں یہ چیز سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے کراچی کے لوگوں کو اپنے لیے جو ووٹ کا اختیار ہے وہ اسی کو دینا چاہیے جو کہ وہاں پہ کام کرے. اور پاکستان کے انڈرسٹوڈ ہے پنجاب کے لوگ یا پنجاب کے وزیر اعلیٰ تو جا کے وہاں پر کام نہیں کر سکتے. بہرحال یہ ایک رائے ہے, لیکن جو آپ نے بات کی کہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں کیا فرق آئے گا, میں یہ چیز سمجھتا ہوں کہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کا ایک امتحان ہو گیا ہے, اور امتحان اس طرح ہو گیا سوسائٹیز کا کہ جن سوسائٹیز نے جو کیا ہوا تھا وہ این او سیز لیے ہوئے تھے, ڈاکومنٹیشن انہوں نے پوری کی ہوئی تھی, وہ سارا کچھ بالکل نکھر کے باہر آ گیا ہے. وہ لوگ سوسائٹیز میں اس لیے جاتے ہیں کہ ہم پرامن طریقے سے رہیں گے, بارش ہو, طوفان ہو, چیزیں ہو, ہم اچھے طریقے سے ایک سوسائٹی کے اندر زیادہ پیسے دے کے ہم وہاں پر ایک پلاٹ لیں گے اور اپنی رہائش بنائیں گے, اور رہائش بنا کے ہمیں سیکیورٹی بھی ملے گی اور ہمیں جان و مال کا تحفظ بھی وہاں پہ ملے گا. اور جن سوسائٹیز میں نہیں ملا, جہاں پہ پانی کے مسائل آئے, جہاں پہ معاملات آئے, ان سوسائٹیز کو یقینی طور پہ لوگ جو ہے نا وہ کراس لگائیں گے اور ان پہ کراس لگیں گے. لیکن جو سوسائٹیز جو ہیں وہ اچھی جگہ پہ تھیں, جن کا انفراسٹرکچر بہتر تھا, وہاں پر کام ہوگا اور اسی پہ ہونا چاہیے. میں آپ کے چینل کے توسط سے بالکل گورنمنٹ سے یہی اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں, کیونکہ جیسے جوہر اقبال صاحب نے فرمایا کہ 38 سال جو ہے وہ راوی نے اپنی جگہ چھوڑی رکھی اور 38 سال کے بعد پانی آ گیا. میں اس بات سے ایگری کرتا ہوں, لیکن وہ علاقہ نیچا تھا اور پانی کی ہی اس میں تھا. اگر وہاں پہ کچھ ہوا تو پہلے بند بننے چاہیے تھا, وہاں پہ معاملات ہونے چاہیے تھے. گورنمنٹ کو اس چیز کو دیکھنا چاہیے کہ نیکسٹ کوئی بھی این او سی دینے سے پہلے وہاں پر جو ہے پہلے دیکھا جائے کہ وہاں پر ایسا سلسلہ تو نہیں ہوگا. اور پھر میں یہ چیز کہوں گا کہ ان لوگوں کا احتساب کرنا چاہیے جن لوگوں نے وہ 20-40 فٹ 30 فٹ نیچے علاقے میں دریا کے لیول کے علاقے پر جو کیا. اس سے دو چیزیں ہوں گی, ایک ہی ٹائم میں جو سوسائٹیز بہتر رہیں وہاں پر قیمتیں مزید بہتر ہوں گی, کیونکہ لوگ ادھر کو جائیں گے, اس طرف جائیں گے جہاں پر لوگ محفوظ رہے, اور جو جگہ پر محفوظ نہیں رہے اس جگہ پر لوگ جانے سے کترائیں گے, یا جو کم سے کم جو سمجھدار لوگ ہیں وہ اس طرف نہیں جائیں. بالکل صحیح. ذوالقرنین صاحب آپ کی جانب آؤں گا. جس طرح بھی بات ہو رہی ہے کہ لوگ چیزیں عیاں ہو گئی نا کہ کہاں پر پانی آیا ہے کہاں نہیں آیا. چلیں پانی آنا ایک الگ چیز ہے, لیکن اس کو مینیج کس طرح سے کیا گیا اور اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑا کون ہوا ہے, یہ بھی بڑا اہم ہے. کہ ہاؤسنگ پروجیکٹس کے ہم نے دیکھے, کچھ ایسے ہاؤسنگ پروجیکٹس بھی ہیں جہاں پر اس طرح کے معاملات ہوئے لیکن وہ اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے رہے اور ان کے لیے جو ممکن کوششیں ہو سکتی تھی وہ بھی ہوئیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے وہ تو ہوا ہے نا مارکیٹ میں؟ فرق پڑا ہے اور فرق پڑے گا بھی, اور پڑنا بھی چاہیے تھا. اب یہ قدرتی آفت ہے, ارادتاً تو کسی نے کچھ نہیں کیا. بالکل بالکل. اب گورنمنٹ نے, ہم بات کرتے ہیں کہ گورنمنٹ نے کچھ کیا, گورنمنٹ نے تو بھرپور ساتھ دیا نا ان کا. ہاؤسنگ سوسائٹیوں کا جو سوسائٹی آنر تھے ان کی جو ذمہ داریاں تھیں وہ گورنمنٹ نے نبھا دیں. اب نیکسٹ ٹائم ایسا کو فارمولہ بنایا جائے کہ جو سوسائٹی بن کی ہوئی ہے اس میں دوبارہ پانی نہ آئے. اصل تو ایشو یہ ہے نا کہ دوبارہ وہ جو پریشان لوگ ہوئے ہیں اب نہ ہو, ہم اس پہ آئیں کہ اس کا کوئی ایسا حل نکالا جائے کہ اب وہ لوگ پریشان نہ ہو, ان کا جانی نقصان نہ ہو. جو زرعی زمینیں وہ تو تباہ ہوئی, ٹھیک, اس کا تو کوئی حل نہیں, وہ تو پانی آیا اور آئے گا اور آتا رہے گا. اب جو ہاؤسنگ سوسائٹی ہیں وہاں اگر بند بنتا ہے یا کوئی ایسا کوئی پلان گورنمنٹ دیتی ہے ہاؤسنگ سوسائٹیوں کو دے کہ بھائی اگر پانی آئے تو آپ نے یہ کرنا ہے, بلکہ پانی آئے ہی نہ, اس کا کوئی ایسا بند بنایا جائے یا کوئی ایسا منصوبہ بندی کر لی جائے. آپ پہلے ہی کر لیجئے. اب جب آپ کو پتا ہے ہر سال پانی آنا ہے تو اب آپ کو پریڈکشن آئی ہوئی ہے کہ زیادہ پانی آئے گا نیکسٹ ایئر, تو جب آپ کے سامنے ساری بات آ گئی ہے تو پھر آپ اس کا پہلے سدباب کر لینا. اگر آپ بند بنا لیں کسی بھی سوسائٹی کے قریب, اگر پہلی تو بات ہے اس کو این او سی نہ دیں, اس کو کلیئر نہ کرنے دیں. اگر کوئی ایسی جگہ پہ سوسائٹی بنا رہا ہے جہاں پانی کا خدشہ ہے
وہاں اس کو اجازت نہ دی جائے. گورنمنٹ سختی سے اس پہ عمل کر رہی ہے. اگر اب جو بن گئی ہوئی ہیں کیا ان کو ختم کیا جائے گا؟ ان کو ختم تو نہیں کیا جائے گا نا. وہاں لوگوں کی انویسٹمنٹ ہے, جیسے میاں صاحب نے فرمایا کہ اربوں روپے کی انویسٹمنٹ لوگوں کی, اب وہ تباہ تو نہیں ہوگی نا. اب گورنمنٹ اس کا خیال رکھے گی, اس کی عوام ہے, مریم صاحبہ نے کیا ہے, ساری گورنمنٹ کرتی ہیں, یہ بھی کریں گی, اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے یہ ایسا کوئی حل نکال لیں گے. لوگ بیٹھے ہوئے ہیں سمجھدار, اس کا نکال لیں گے. میاں صاحب اگر کوئی رائے دے دیں کہ کیا ایسا سدباب کیا جائے جو پانی نہ آئے, میں سے ریکویسٹ کرتا ہوں یہ کوئی ایسا حل دیں. جی سر بالکل. دیکھیں دو چیزیں ہمیں سمجھنی ہوں گی. ایک تو پانی کا ضیاع کو ہم نے روکنا ہوگا, ٹھیک ہے. اس کے لیے پانی کی سٹوریج جو ہے وہ بہت اہم ہے, ٹھیک ہے. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ پانی جو آئے وہ سٹور کر لیا جائے اور پانی آگے آئے نا. اس کے بعد جو آپ کا نہری نظام ہے وہ بہتر ہے ہونا چاہیے. اس کے بعد جو آپ کا برسات کے نالوں کا نظام ہے وہ چیزیں بہتر ہونی چاہیے. اور اس کے بعد جو بات کر رہے ہیں کہ ہاؤسنگ سوسائٹیز کے اندر پانی نہ آئے, ہاؤسنگ سوسائٹی اگر کوئی جگہ ایسی دی جائے تو ہمیں یہ چیز دیکھنی ہے. ایک چیز کو مزید سمجھیں, جو ہم بند بنانے کی بات کر رہے ہیں, بار بار ہم بند بنانے کی بات کرتے ہیں, ٹیکنیکل چیز کو سمجھنا چاہیے کہ اگر 32 کلومیٹر کے علاقے کے اندر پانی پھیل گیا ہے اور پانی وہاں پہ آیا ہے, 32 کلومیٹر کے علاقے کو اگر ہم 2 کلومیٹر کے اندر اسے بند کر دیں گے, بند بنا کر, تو وہ پانی کی ہائٹ زیادہ ہو جائے گی اور وہ زیادہ نقصان کرے گا. ایک جگہ پہ پیچھے پانی بڑھنا شروع ہو جائے گا, تو وہ پانی کی رکاوٹ پیدا ہوگی. تو اس چیز کے لیے ہمیں یہ چیز چاہیے. آپ اگر یہ چیز دیکھیں راوی کے ٹول پلازا کے اوپر اگر آپ جاتے ہیں تو بالکل آپ لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں لاہور کی طرف سے جاتے ہوئے, تو آپ کو سوسائٹی بالکل دریا کے اوپر تقریباً کوئی 1000 فٹ کے فاصلے پہ آپ کو سوسائٹی نظر آئے گی, اور دریا کے بالکل لیول پہ نظر آئے گی, اور اس کی کنسٹرکشن ہو رہی ہے, اور اس میں پانی آیا ہوا بالکل جب سیلاب آیا ہے تو وہ دریا کے بالکل اندر تھی اس کی سڑکیں. اب ہمیں یہ چیز دیکھنی ہوگی, سب سے پہلی چیز ہمیں یہ دیکھنی ہوگی جو پانی ضائع ہو رہا ہے, اگر پوری دنیا پانی کی سٹوریج کی طرف جا رہی ہے. دیکھیں ایک چیز کو سمجھیں, اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے جب ہمیں بارش دیتی ہے تو وہ بارش اس لیے ہے کہ جو زمینیں ہیں انہیں سیراب کیا جائے, اور اسی پانی, بارش کا پانی جو ہے اگر ہم زمینوں تک پہنچاتے ہیں تو وہ ہماری پانی کا لیول جو ہے اوپر آتا ہے جو بارشیں ہوتی ہیں. جیسے ہمارا پانی کا لیول نیچے جا رہا ہے, اس کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہمارا نہری نظام زیادہ بہتر کیا جائے اور پانی کی سٹوریج بنائی جائے, اور اس کے بعد جو بند بھی بنانے ہیں, سوسائٹیاں جو ہیں اس سے دور بنائی جائیں, اور دریا کو اس کی جگہ جو چاہیے پانی کے حساب سے ایک ایوریج جگہ جو چاہیے وہ 20 کلومیٹر ہے یا 18 کلومیٹر ہے, جہاں سے وہ کم پوری سے جگہ کم دریا کے پیڑ میں نہیں ہونی چاہیے سوسائٹی, اس کا بالکل. راستہ کلیئر ہونا چاہیے اور پراپر باؤنڈریز بنانی چاہیے. پورا ایک پلان جو بنایا ہوتا ہے جو بظاہر ہمیں ٹیبلز پہ نظر آتا ہے اس کو امپلیمنٹ کیا جائے, اس کے بعد یہ جو سوسائٹی. دیکھیں رضوان صاحب, آپ میں یہاں پہ ایک چیز صرف ایڈ کرنا چاہوں گا کہ میرے بھائی نے ذوالقرنین بھائی نے بھی بات کی کہ جو بادشاہی مسجد کے ساتھ دریا بہتا تھا وہاں پہ. اب بادشاہی مسجد کے ساتھ جب دریا بہتا تھا تو جب دریا راوی کی طرف آگے جہاں پہ موجودہ راوی ہے وہاں پہ جب شفٹ ہوا تو اس کا لیول نیچے ہے, اور یہ لیول جو دیکھیں گے یہ چینج ہو گیا, اور یہ آبادی کے مطابق جو یہ ہو گیا, آبادی کے برابر یہ ہو گیا, یہ جگہ نیچے نہیں ہے. لیکن جو جگہ اس ٹائم پہ بنائی گئی ہیں اسے آپ اندرون لاہور شہر سے کمپیریزن نہیں کر سکتے. وہ جگہ جو ہے دریا کی ان جگہوں کے بالکل ساتھ بنائی گئی ہیں جہاں پہ دریا ہے, دریا کی جگہ کے لیول پہ بنائی گئی ہیں, اور جو سوسائٹیاں خاص طور پہ بالکل دریا کے ساتھ بنائی گئی ہیں وہاں پہ اگر بند بنا بھی آپ دیں گے تو دریا کو 1 کلومیٹر کے اندر یا 2 کلومیٹر پہ بند کرنے کی کوشش کریں گے تو دریا کے جو اس بند کے پچھلے علاقے جو ہیں وہاں پہ پانی بڑھ جائے گا, اور وہاں پہ جو نقصانات ہوں گے وہ شاید ناقابل تلافی ہوں گے. بالکل صحیح. ناظرین گفتگو کا سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا, مگر ابھی وقت ایک شارٹ بریک کا, آپ کہیں مت جائیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں پراپرٹی گائیڈ اور میں ہوں آپ کے ساتھ محمد رضوان سرور. بریک سے پہلے جو بات ہو رہی تھی وہیں سے پروگرام کا سلسلہ جاری کرتے ہیں. جوہر اقبال صاحب, صورتحال تو آپ کے سامنے ہے, ہم سب کے سامنے ہے, سارا پاکستان دیکھ رہا ہے, مگر انویسٹمنٹس تو سب نے کرنی ہے, اپنا گھر تو بنانا ہی ہے. بالخصوص جو اوورسیز ہے, ہمارا سرمایہ ہے اوورسیز پاکستان میں پیسہ بھیجتا ہے, اپنے فیملیز کے لیے یہاں پر انویسٹمنٹس کرتے ہیں, اپنے لیے انویسٹمنٹس کرتے ہیں. ایک کشمکش میں ہے اس وقت, اور ایک سوالیہ نشان ہے کہ یار کیا کرنا چاہیے, پیسہ انویسٹ کرنا چاہیے بھی یا نہیں,
یہ سوال بھی ہے ان کے ذہن میں. اگر کرنا چاہیے تو کن باتوں کا خیال رکھیں؟ سیلابی صورتحال الگ، پھر یہ جو چونکہ فائنینشیل ایئر ختم ہو رہا ہے اس کے حوالے سے بھی ٹیکس پالیسیز جو ہیں ہماری، اس حوالے سے بھی ان کو بڑی پریشانی رہتی ہے کہ یار ہم ٹیکس پیئر ہیں تب کیا صورتحال ہو جائے گی ہمارے ساتھ، ٹیکس پیئر نہیں ہیں یعنی نان فائلر ہیں، اب یوں کہہ لیں نان فائلر ہیں، تو اس صورت میں ہم کہاں سٹینڈ کرتے ہیں؟ تو یہ ایک بڑی پریشان کن سی صورتحال ہے. تو اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انسٹنٹلی ہمیں کوئی ریلیف نہیں دینا چاہیے، کچھ ایسی صورتحال نہیں بنانی چاہیے کہ کم سے کم لوکل پاکستانی کی تو ہم بعد میں کریں گے، جو اوورسیز ہے اس کو تسلی ہو اور اس کو پتہ ہو کہ یہاں ہم جو انویسٹمنٹ کر رہے ہیں اس پر کوئی پہرا بھی دے رہا ہے؟ دیکھیں، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے مواقع جو ہے وہ ضائع نہیں کرنے چاہیے. اوورسیز پاکستانیز کے اندر اور پوری دنیا کے اندر اس 4 مہینے میں 4 گھنٹے کی جنگ میں جو ہم نے اپنے آپ کو جو ہے بلڈ اپ کیا ہے اور پورے پاکستان کا جو ہے ایک جو ہے فریش جو ہے وہ فیس جو ہے پوری دنیا اور خلیج کے ممالک کے سامنے گیا ہے جی. اور الحمدللہ ابھی ہی جو ہے 5 دن پہلے جو ہے وہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے، شہباز شریف صاحب اور ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف نے جو ہے وہ کراؤن پرنس کے ساتھ جو ہے وہ معاہدہ کیا ہے، پیکٹ کیا ہے پاکستان اور سعودی عرب کا. جی جی تو جی یہ ایک اتنی اچھی چیزیں ہوئی ہیں کہ ہم پرائم منسٹر صاحب کو جو ہے وہ اس بات پہ بھی مبارکباد دیتے ہیں کہ انہوں نے پہلی دفعہ پاکستان میں جو ہے وہ پرائم منسٹر ٹاسک فورس بنائی ریئل اسٹیٹ کے لیے. بالکل بنائی. تو ہم چاہتے یہ ہیں کہ جو ہم سفارشات پرائم منسٹر صاحب کو دے رہے ہیں ان پہ عمل درآمد ہو. ٹھیک ہے، ایکچوئل جو ہم سفارشات دے رہے ہیں وہ ہم دے رہے ہیں اوورسیز پاکستانیز کے لیے. پاکستانی جو یہاں موجود ہیں ان کو پتا ہے کہ ہر چیز کہاں پر بہتر ہے، کہاں بہتر ہو جائے گی، اور جہاں پر جو ہے وہ چیزوں کے اندر جو ہے جو بھی سیلاب آیا، یہ تو تمام قدرتی چیزیں ہر جگہ ہر وقت آ سکتی ہیں اور آتی رہتی ہیں دنیا بھر میں. لیکن اس میں جو ہماری راوی ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے جس نے اتنا بڑا جو ہے وہ پروجیکٹ بنانا ہے جہاں پر ایئرپورٹ بننے، ہوٹلز بننے، ایک جو ہے کھربوں ٹریلین ڈالرز کی انویسٹمنٹ آنی ہے، ایک نیا لاہور آباد ہونا ہے. ایک جو ہے میں تو یہ دیکھتا ہوں کہ یہ جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ یورپین جس طرح سے جو ہے وہ سیز گزر رہے ہوتے ہیں، یورپین دریا گزر رہے ہوتے ہیں، یہ راوی وہ منظر پیش کرنے والی ہے. بالکل فورن انویسٹمنٹ ہے جس میں بہت جو ہے وہ یہ ہے پرائم منسٹر صاحب سے کہ خدارہ جو ہم آپ کو سفارشات دے رہے ہیں ان پہ جو ہے وہ باپوؤں کے سرخ فیتوں کے اندر اسے نہیں جانے دیجئے، آپ اس کو جو ہے وہ چیئر کریں اور ان پہ امپلیمنٹ کرائیں. اب آپ دیکھیے، اب سب سے جو ہمارے لیے نئی انویسٹمنٹ کے لیے جو سب سے زیادہ پرابلم ہے اس وقت وہ ہے 7E کا. اچھا، اس 7E کو جو ہے وہ فوری طور پر ختم ہونا چاہیے. اچھا، یہ پرائم منسٹر ٹاسک فورس میں بھی بائی دا وے یہ جو پوائنٹ ہے اس کو ریز کیا گیا تھا، ہائی لائٹ کیا گیا تھا 7E کو، ایسے ہی ہے جو ہے بالکل کیا ہے. اس دفعہ جو ہے وہ پرائم منسٹر صاحب کو ریکویسٹ بھیجی گئی یہاں سے، تو انہوں نے 15 دن جو ہے وہ اس میں جو ہے SBR کے اس میں وہ بڑھائے بھی ہیں. تو ہم یہی کہہ رہے ہیں ان کو کہ آپ جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے لیے جو پالیسیز ہم دے رہے ہیں ان کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کرائیں. تو یہ جو آپ کا شارٹ فال ہوا ہے ابھی آپ نے دیکھ لیا نا کہ 30 تاریخ کو جو ہے وہ شارٹ فال پورے پاکستان میں نکل کر آ گیا FBR کا. تو یہ FBR جو ہے وہ آپ کو نہیں چلنے دے گا جب تک کہ آپ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو نہیں کھولیں گے، یہ فائلر نان فائلر کے چکر کو ختم نہیں کریں گے، فرینڈلی طور پر جو ہے وہ اوورسیز پاکستانی. اس کا حل کیا سمجھتے ہیں جوہر اقبال صاحب؟ یہ فائلر نان فائلر والا جو ایک تلوار لٹک رہی ہے اور اس کو آسان طریقے سے کیسے پیش کیا جائے کہ لوگ ٹیکس دینا چاہتے ہیں؟ یہ بہت آسان ہے، یہ بہت آسان ہے. آپ اس کے اندر کیٹیگریز بنا دیجئے. اس کے اندر جو ہے وہ 1 کروڑ 2 کروڑ 3 کروڑ 10 کروڑ 20 کروڑ 25 کروڑ تک کیٹیگریز بنا دیں. ٹھیک ہے جی، کہ نان فائلر جو ہے وہ جناب 1 سے جو ہے وہ 3 کروڑ روپے تک کی انویسٹمنٹ کرے گا، وہ اتنا ٹیکس دے گا. دیکھیں میں تو یہ کہتا ہوں جس کے پاس پاکستان کا NIC ہے وہ جو ہے وہ ٹیکس پیئر فائلر ہو گیا. NIC کو جو ہے وہ آپ ٹیکس پیئر بنا دینا، نمبر دے دیں. میرے پاس NIC ہے پاکستان کا، اگر میری انکم نہیں ہے تو میں جو ہے وہ نان فائلر رہوں گا. میری انکم ہے تو میں خود فائلر ہو جاؤں گا، آٹومیٹک ہو جاؤں گا. میرے بینک اکاؤنٹ میں جتنا پیسہ آ رہا ہے اس کے حساب سے میں فائلر ہو جاؤں گا. ریکارڈ بھی مینٹین رہے گا. جی، ریکارڈ بھی مینٹین رہے گا. میرا NIC ڈلتے ہی میرے سارے اکاؤنٹس آ جاتے ہیں نا، میرا NIC ڈلتے میری گاڑیاں آ جاتی ہیں، میری پراپرٹی آ جاتی ہے. تو پھر یہ جب میری آ رہی ہے تو ہر پاکستانی کی آ رہی ہے.
उसको आप कैटेगरी में जो है कन्वर्ट कर दें कि भाई 1 करोड़ से 3 करोड़ रुपए तक जो है वो टैक्स स्लैब में नहीं आएगा, ये नॉन फाइलर इतना टैक्स देगा। ठीक दैट्स इट। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, आपकी तजवीज़ आ गई कि जो आईडी कार्ड है CNIC है इसके अगेंस्ट ही फाइलर एक नामजद कर दिया जाए, जिसको नामजद ही मैं कहूँगा, रजिस्टर्ड कर दिया जाए, और उसके बाद जो भी प्रॉपर्टीज़ खरीद रहे हैं, गाड़ियाँ खरीद रहे हैं, अगर इनकम है तो उस सूरत में आप टैक्सेस लें, अगर इनकम नहीं है तो फिर वो नॉन फाइलर उसे कंसिडर कर लें, उसका टैक्स बनता ही नहीं है ना जी फिर उस सूरत हाल में। तो एक महफूज प्रोसेस है, इस पर यकीनन कुछ कॉम्प्लिकेशन होंगी, लेकिन इस तजवीज़ पर मज़ीद बात की जा सकती है। मियाँ साहब, ये तो बात हो गई इस सूरत हाल में जो कुछ अभी गुज़िश्ता चंद एक अरसे में हुआ, सैलाबी सूरत हाल पर हमने बात की है, मगर जो करंटली हम देख रहे हैं मार्केट सैलाब के बाद, कोई शख्स पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट क्यों करे? आपको क्या लगता है कि ये जो अगले आज से लेके ऑनवर्ड अगले 4 से 5-6 माह हैं, या ये जो साल है पूरा आप कह लें, ये महफूज है सरमायाकारी के लिए? सर मैं ये चीज़ समझता हूँ कि रिजवान साहब, पाकिस्तान का फ्यूचर जो है वो बड़ा महफूज फ्यूचर है। पूरी दुनिया आज पाकिस्तान की तरफ देख रही है। अगर आप देखें तो आपकी पाक फौज की तरफ पूरी दुनिया देख रही है। वो खलीजी ममालिक जिन्हें कल को एहसास नहीं था इस चीज़ का और वो अमेरिका को पैसे देते थे, आज हमारी पाक फौज के साथ हैं। वो उन्हें नजर आ रहा है कि हमारा जो असल इत्तेहाद है वो पाकिस्तान के साथ बनता है, पाक फौज के साथ बनता है। हमने पाक फौज को साथ लेके चलना है। जैसे कि आपने सऊदी अरब को देखा, ये खाली सऊदी अरब का मामला नहीं है। अगर आप देखें तो पूरे खलीजी ममालिक जो हैं वो पाकिस्तान की तरफ इस टाइम देख रहे हैं, और पाकिस्तान में इतनी बड़ी सरमायाकारी आने वाली है जिसे आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। लेकिन रिजवान साहब, हमें यहाँ पे छोटी सी चीज देखनी होगी, सरमायाकारी के रास्ते में रुकावट क्या है। लोग अपने मुल्क के अंदर सरमाया लगाना चाहते हैं। इस टाइम लोग गवर्नमेंट पे भी इत्माद कर रहे हैं, अपनी पाक फौज पे इत्माद कर रहे हैं, इत्माद नहीं कर रहे, फख्र कर रहे हैं यहाँ पे। अगर आप देखें तो हमारी सफारतकारी जो हो रही है, अगर इंडिया के मैच में अगर आप देखें तो वहां पर भी जो लोगों को नजर आया, हर चीज नजर आई, जैसे उन्होंने ट्रॉफी नहीं ली, और उसके बाद हमारे वहां पर जो चीजें नजर आई उन्हें सोच की अक्कासी करता है, सोच की अक्कासी करता है। जो इंडिया ने एक चीज ओढ़ी हुई थी कि हम बहुत महजब कौम है, वो खुल के सामने आ चुकी है, और पाकिस्तान का मौकफ बड़े बेहतर तरीके से जा रहा है। लेकिन यहां पे मैं एक चीज रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, रियल एस्टेट सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जहां पे ओवरसीज पाकिस्तानी बहुत ज्यादा सरमायाकारी करता है। लेकिन आप ये चीज देखें, आज बहरिया टाउन लाहौर के अंदर 4 करोड़ का 5 करोड़ का प्लॉट है, 1 कनाल का प्लॉट लेते हैं सेलर बायर पे, वहां पे 40 लाख रुपया वहां पे जो है टैक्स लगता है सेलिंग का और बाइंग का। लेकिन इसके ऑपोजिट में जाके आपको बात करता हूं कि आपने कहा कि अगर कोई फाइलर है या नॉन फाइलर है, वो सोच में पड़ा है कि हम क्या करें, वो जायज सोच में पड़ा है कि हम क्या करें। इसके ऑपोजिट अगर वो जाके गोल्ड में सरमायाकारी करता है, जो 100 तोले का 1 लाट जिसे कहते हैं सुनहरों की जुबान में, जो 1 लाट 100 तोले की चलती है, इस टाइम तकरीबन 4 करोड़ 15 से 20 लाख रुपए की है, जिसपे वहां पर 100 रुपया टैक्स नहीं दिया जा रहा। 100 रुपया टैक्स दिए बगैर अरबों रुपए की ट्रांजैक्शन वहां पे हो रही है। और पाकिस्तान के अंदर रियल एस्टेट सेक्टर के साथ ज्यादती ऐसी है कि अगर आप 4-5 करोड़ रुपए का प्लॉट अगर आप करते हैं तो आपको 40 से 50 लाख रुपया आपको देना पड़ता है। सब टैक्स होना तो उधर भी चाहिए, इधर भी होना चाहिए, लेकिन ये है कि डिक्लेयर्ड होना चाहिए। मैं रिजवान साहब इससे थोड़ा सा वाज़ेह करना चाहूंगा कि हो क्या रहा है हमारे साथ। हमारे साथ हो ये रहा है कि जब आता है एफबीआई को जब पता चलता है, गवर्नमेंट की तरफ से जब आता है कि जब हमने कर्जे लेने होते हैं या हमने कोई भी ऐसा मामला करना होता है, तो कहा जाता है कि ज्यादा टैक्स जनरेट किया जाए। तो वो कहते हैं यार सबसे आसान तरीका जो है वो रियल एस्टेट पे मजीद टैक्स लगा दें, और रियल एस्टेट का जो हड्डियां हैं उसके ऊपर से भी खुरच के ये मारा जा रहा है। अगर सर नई पॉलिसियां जो हमारे बाबू जो हैं, जो हमारे ब्यूरोक्रेसी है, वो नई पॉलिसीज पर गौर करना ही नहीं चाहती। एसी वाले ऑफिस के अंदर बैठकर जब वो पॉलिसीज बनाते हैं, जो हमारी एसोसिएशन है उनकी जितनी रिकमेंडेशन होती हैं, वो जब बाबुओं के पास जाती है तो वो बाबू उन्हें उठा के साइड पे रख देते हैं और बड़ी ही महारत के साथ
वो एक नया तरीका कार देखते हैं कि क्या करें। अब हम डीसी रेट अगर नहीं हम बढ़ा सकते तो हम इसे जो है ना इसकी स्लैब बढ़ा दें, अगर स्लैब नहीं बढ़ा सकते तो हम डीसी रेट बढ़ा देते हैं। वो कभी आपको लगता है कि 2% ही है, लेकिन उसकी जो वैल्यूएशन टेबल में जब जाते हैं तो वैल्यूएशन बढ़ा दी जाती है। कभी 7E की तलवार जो ना लटका दी जाती है। 7E अगर आप देखें, मेरे भाई जोहर इकबाल साहब जैसे कह रहे थे, 7E को अगर देखें, बेसिक ये फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ है। एक चीज, एक प्लॉट मेरा पड़ा हुआ, उस पे मैं रेंट किस चीज का दूंगा, उससे मैं कोई ऐसी चीज नहीं कमा रहा। जब आप मुझसे उस पे इनकम टैक्स ले रहे हैं, जो उससे मुझे बच रहा है आप वो भी ले रहे हैं। जो जब मैं बेच रहा हूं, देखें इस टाइम रियल एस्टेट सेक्टर के अंदर आप ये चीज मानेंगे कि 4 से 5 साल में वो प्रॉपर्टीज जो हैं वो ऊपर नहीं गई हैं, लेकिन 4 से 5 साल में अगर आप देखें कि एफबीआर रेट हर साल बढ़ाए जा रहे हैं, और वो ये तो ज्यादती है। और उसके बाद अगर आप देखें तो टैक्सेस बहुत ज्यादा लगाए हुए हैं, और टैक्सेस जैसे 7E जैसे जालमाना टैक्स भी लगाए हुए हैं। और टैक्सेस को एक किस्म का टैक्स नहीं है, बेशुमार किस्म का टैक्स है। मैं ये चीज कहता हूं कि रियल एस्टेट सेक्टर पे जो टैक्सेस लगाए जाए बिल्कुल लगने चाहिए, लेकिन उस पे 10%, 6%, 7% जो टैक्स जो है ना बन जाता है, ये टैक्स नहीं होना चाहिए। जैसे दुनिया के अंदर चलता है 1%, 2% टैक्स उधर लगाया जाए, और बकाया जो ऐसे फैक्टर्स हैं, ऐसे सेक्टर्स जो हैं, जो गोल्ड माफिया जैसे हैं, जैसे आपके पास करेंसी माफिया के लोग हैं, उन चीजों को गिरफ्त में लाना चाहिए। वहां पे आखिरी सवाल, आखिरी मिनट है तो आखिरी सवाल कि आपने कहा सिर्फ रियल एस्टेट सेक्टर पर इस तरह के टैक्सेस लागू होते हैं और वो फिर इस हद तक होते हैं, क्या वजह है? रियल एस्टेट जो डेवलपर्स हैं, बिल्डर्स हैं या इन्वेस्टर्स हैं, क्या ये टैक्स नहीं देते या देना नहीं चाहते? सर हर कोई टैक्स देना चाहता है। रियल एस्टेट सेक्टर तो सबसे सीधी सीधी बात है, आपने एक प्लॉट लेना है और उसे ट्रांसफर करवाना है, उनके लिए डॉक्यूमेंटेड चीज है। एक सीधी सी बात है कि ट्रांसफर करवाने जाएंगे, वो आपको कहेंगे जितना टैक्स दे दें, जितना टैक्स होगा वो बनाना पड़ेगा। लेकिन गोल्ड माफिया को पकड़ने के लिए शायद मैं यहां पे कहूंगा तो रिजवान साहब फिर आप भी शायद बात को ना चला सके। नहीं, हम चलाएंगे। आपके वो बड़े बड़े लोग जो हैं वो गोल्ड माफिया के अंदर इन्वॉल्व हैं, और वो गोल्ड में सरमायाकारी करके रखते हैं, और उस पर कोई टैक्स नहीं लगाया जाता। ये जो टैक्स लगाने वाले लोग हैं, इनकी जाती तौर पे आप सरमायाकारी देखेंगे, या इनकी बाहर के मुल्कों में सरमायाकारी होगी, या गोल्ड में सरमायाकारी निकलेगी। इसीलिए गोल्ड माफिया को पकड़ा नहीं जाता। तो होती है ना, और सर रियल एस्टेट पे होती है, लेकिन रियल एस्टेट में आप ये चीज देखें कि वही सरमायाकारी बहुत कम हो गई है। ये एक टाइम पे कभी रियल एस्टेट में देखते हैं, उसके बाद जब देखते हैं अब रियल एस्टेट सेक्टर पे टैक्स लगा के इन्हें मारने लगे हैं, तो ये चले जाते हैं गोल्ड की तरफ, कभी ये स्टॉक मार्केट की तरफ चले जाते हैं, कभी ये करेंसी माफिया बन जाते हैं, करेंसी माफिया की तरफ चलते जाते हैं। सबसे मेन चीज ये है कि कारोबारी तबके को रिलीफ मिलना चाहिए, जो कारोबार कर रहे हैं, जो रीढ़ की हड्डी है। बिल्कुल जी, आपका पॉइंट आ गया। आखिरी बात से कहूंगा कि हर इदारे को बहुत ज्यादा यहाँ पे जो है ना वो इज्जत दी गई है और अथॉरिटीज दी गई है। खुदारा जो अवाम है, जो टैक्स देती है, उसे भी कुछ इज्जत, हर इदारे को इज्जत दी गई है, मगर खुदारा जो अवाम है, आम आदमी है, जो टैक्स पेयर हैं, उनको भी इज्जत देना बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन, जब इस तरह की सूरत हाल होती है, जब हमको देखते हैं कोई नेचुरल डिज़ास्टर होता है, उसके बाद बज़ाहिर ये लगता है कि रियल एस्टेट डूब गई या बिजनेस पूरा कारोबार तबाह हो गया, मगर असल में वो बाइंग टाइम होता है। लिहाजा हमें इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है। पाकिस्तान में पोटेंशियल है, पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह सुरखरू हो चुका है। सारी दुनिया इस वक्त, सारी दुनिया में लोहा मनवाया हमारी पाक अफवाज ने, और आपने देखा जिस तरह जिक्र हुआ सऊदीया के साथ, जिस तरह हमारा मुआहदा हुआ, ये एक बहुत बड़ा मुआहदा है, और इंशाअल्लाह ताला इसके जो समरात हैं आने वाले दिनों में हम सब पर आया होंगे। लिहाजा ये याद रखिए कि इंशाअल्लाह ताला जो भी पाकिस्तानी हैं, आज का जो वक्त गुजर रहा है, इंशाअल्लाह ताला आने वाला वक्त इससे बहुत बेहतर होगा। अपना फीडबैक हमें जरूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए मोहम्मद रिजवान सरवर को इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद।